لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد. جنت کے پھلوں کے سلسلے میں بات ہو رہی تھی تو اس زمن میں ایک دو روایتیں اور آج آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتے ہیں سورۃ المرسلات میں کہ متقی لوگ جنت کے سائے اور چشموں میں ہوں گے کہ ان المتقین فی ظلال و عیون و فواکہ مما یشتہون، اور پھل جو ان کو پسند ہیں ان کے سامنے حاضر کیے جائیں گے، یعنی جنت میں ہر جنتی کو اس کے پسند کے پھل دیے جائیں گے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. پھر فرمایا جائے گا کہ کلو وشربو ہنی ام بما کنتم تعملون، اب کھاؤ اور پیو اور مزے سے رہو ان اعمال کے بدلے میں جو تم کرتے رہے ہو. ان کذالک نجزی المحسنین، اور ہم اسی طرح نیک لوگوں کو جزا دیتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ جو ہے یہ خاص انتظام وہاں فرمائیں گے اپنے نیک متقی بندوں کے لیے، ان کو ان کی پسند کی چیز دی جائے گی. اس لیے جنت میں یہی اصول ہے کہ انسان کو جو پسند ہے وہ کھائے گا. سبحان اللہ. اچھا بیوی کو جو پسند ہے وہ اپنی مرضی سے کھائے گی، شوہر کو جو پسند ہے وہ اپنی مرضی سے کھائے گا، تو کھانے پینے میں کوئی زور زبردستی نہیں ہے. اچھا جنت کے جو پھل ہیں وہ ہوں گے بھی ایسے کہ اس کے بارے میں سورۃ الدہر میں آتا ہے کہ جنت کی چھاؤں ان پر جھکی ہوئی سایہ کر رہی ہوگی. وَدَانِيَةً عَلَيْهِمْ ظِلَالُهَا وَذُلِّلَتْ قُطُوفُهَا تَذْلِيلًا، اور اس کے پھل ہر وقت ان کی پہنچ میں ہوں گے. تو ایسا نہیں ہوگا کہ پیڑ پہ چڑھ کے نکال رہے ہیں یا چھڑیاں مار کے گرا رہے ہیں، وہ ٹہنیاں ایسی جھکی ہوں گی کہ ایسا بیٹھے بیٹھے بھی بندہ توڑ لے گا. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. تو ضیافت ہو تو ایسے، اس لیے تو اللہ نے کیا فرمایا، اللہ تعالیٰ نے کہ ہم نے جنت متقین کے لیے تیار کی ہے. تو یہ تیار کی ہوئی چیزیں ہوتی ہیں نا، وہاں اہتمام ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ ان جنتوں میں ہم سب کو داخل فرمائے. وما علینا الا البلاغ.